में 4 गुना से ज्यादा इजाफा ये सिर्फ 2 माह के अंदर हुआ है। और ये उसके बावजूद हुआ है कि कुछ जो हमने फैसले किए थे उनके ऊपर अमल दरामद होना शुरू हो गया है, लेकिन बदकिस्मती से ये वो अमल दरामद नहीं हमें नजर आ रहा जिस तरीके से पहली लहर के अंदर होता हुआ नजर आया था। बड़े बड़े फैसले क्या हुए, हमारे तमाम तालीमी इदारे जो है उनमें मौसम सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया और 5 करोड़ पाकिस्तान के बच्चे जो इन तालीमी इदारों में जा रहे थे वो उनकी नक्ल अमल जो है वो रुक गई और इसी तरीके से 20 लाख असातिज़ा जो थे उनका जाना जो है वो बंद हो गया। ये एक बहुत बड़ा फैसला था। फिर हमारे जो शादियां हो रही हैं और ये शादियां होने में जो अंदर शादियां हो रही थी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई। बाहर की जो शादियां हैं उसके अंदर जो है वो सिर्फ 300 की लिमिट रख दी गई। इसी तरीके से जो रेस्टोरेंट हैं जहां अंदर बंद कमरों के अंदर खाना खाया जा रहा था उसके ऊपर पाबंदी लग दी गई। ये तमाम तकलीफ दे फैसले हैं। हमें बच्चों की तालीम की भी फिक्र है। हमें यह भी पता है कि पाकिस्तान में आज बहुत सारे तालीमी इदारे जो है वो कम कीमत पे कम फीस चार्ज करके बच्चों को तालीम देते हैं और ये प्राइवेट इदारे जो है इनको बेतहाशा नुकसान हुआ है इन बंदिशों का। इसी तरीके से जो मैरिज हॉल्स है, इसी तरीके से जो रेस्टोरेंट हैं और हजारों लोग हैं जिनकी नौकरियां इनके साथ जुड़ी हुई हैं, उन सबको भी माशी परेशानी का सामना करना पड़ा। लेकिन हमें ये अमरे मजबूरी इसलिए करना पड़ रहा है कि हम एक आदमी की माशी बंदिश की वजह से अगर 100 आदमियों की माशी बंदिश को रोक सके तो उसलिए ये मंतकी बात है कि हम ये फैसला करें। लेकिन साथ साथ हमने ये भी कहा था और कल की एनसीसी के अंदर हम ये जिनकी जिम्मेदारी लगाई गई थी उनसे ये सवाल भी पूछा जाएगा कि ये जो सेक्टर्स हैं जिनको मजबूरन बंद करना पड़ा है हमें, उनके लिए कोई रिलीफ पैकेज का भी ऐलान किया जाए और इंशाअल्लाह ताला जल्द उसके ऊपर काम भी होगा। लेकिन एक फैसला जो शायद इसमें सबसे अहम फैसला था वो था कि जो पब्लिक गैदरिंग यानी अवामी इज्तिमात जो हो रहे हैं उनमें 300 से ज्यादा लोग इकट्ठे करने की पाबंदी के ऊपर, उस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। एक तो उसकी वजह से नुकसान ये हो रहा है कि बराह रास्त जो वबा का फैलाव है, जाहिर है जहां पे अगर एक जगह पे 10,000, 20,000, 30,000 लोग जमा होंगे तो वबा का फैलाव बढ़ेगा। लेकिन मैं बार बार ये बात कर चुका हूं कि उससे ज्यादा खतरनाक चीज ये हो रही है कि जब मुल्क के लोग अपने लीडर्स को ये सुनते हैं कि जलसा करने से कोरोना भाग जाएगा, वबा के फैलाव का कोई उससे ताल्लुक ही नहीं, ये तो एक सियासी बात की जा रही है कि वबा फैल रही है, और उसके नतीजे में लोग अपनी हिफाजती तदाबीर पर अमल करना या कम कर दें या खत्म कर दें, वो उससे कहीं ज्यादा बड़ा नुकसान है। जलसा तो एक शहर में एक जगह पे हो रहा है, वहां पे 10, 20, 30,000 लोग बैठे हुए हैं, लेकिन जो लोग घर में ये बैठे पैगाम सुन रहे हैं वो करोड़ों की तादाद में और सारे पाकिस्तान के अंदर फैले हुए हैं। इसलिए जो एक सबसे बुनियादी फर्क हमें नजर आ रहा है पहली लहर से वो है यही कि पैगाम यकसा नहीं जा रहा। इकदामात के ऊपर फर्क हो सकता है, पिछली लहर में भी होता था, कोई जरा सा ज्यादा चाहता था, कोई जरा सा कम जाता था, लेकिन पैगाम एक ही था। लेकिन इस दफा जो है बदकिस्मती से वो पैगाम नहीं जा रहा यकसा। हमने पिछले एक हफ्ते में एनसीओसी से कोशिश की, हमने सदर पाकिस्तान से दरख्वास्त की और उनके ममनून है कि उन्होंने मीटिंग भी कॉल की उलमा के साथ और बहुत अच्छा उलमा की तरफ से पैगाम भी आया। हमारे डॉक्टर साहिबान जो हैं उनकी तरफ से तो जाहिर है सबसे ज्यादा वही बराह रास्त असर अंदाज होते हैं। और आपको मैं बताता चलूं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सैकड़ों की तादाद में हमारे वो हेल्थ केयर के वर्कर्स, डॉक्टर्स या पैरामेडिक्स जो कोरोना के मरीजों का इलाज करते हैं वो इस वक्त खुद इस मर्ज का शिकार हुए हुए हैं, तो उनकी तरफ से भी ये बात जा रही है। मीडिया के अंदर ये चीज कम हो गई थी। मैं मशहूर हूं मीडिया का, पिछले हफ्ते 10 दिन के अंदर मैंने देखा है, हमने उनसे रिक्वेस्ट भी की थी, यहां पर भी हमने बुलाया था और मीडिया के अंदर भी अब इस बात का, इस पैगाम की जो तरजीह है उसको सही तरजीह दी जा रही है और बार बार बोला जा रहा है। तो मैं
یہی اب اپنے سیاسی لیڈرز کے ساتھ بھی اپیل کروں گا، اور اس سے زیادہ ضروری عوام کے ساتھ. آپ ظاہر ہے جس کو بھی آپ اپنا لیڈر سمجھتے ہیں، جس کو بھی آپ سیاسی طور پر سپورٹ کرتے ہیں، اس کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ آپ کا ہے. پاکستان ایک الحمدللہ ایک جمہوری ملک ہے، اور پاکستان ان چند مسلم ممالک میں ہے جہاں پہ ایک بھرپور جمہوریت کا نظام ہے، اور یہ اس پہ ہمیں فخر ہے اس بات کے اوپر. لیکن یہ سارا نظام تو اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ عوام کی زندگی بہتر کی جائے، ملک ترقی کرے، ملک کے اندر خوشحالی آئے، ملک کے اندر امن آئے. جمہوری نظام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سیاسی لیڈرز ایسے فیصلے کریں اور عوام کو ایسا پیغام دیں جس سے ملک کی عوام کی صحت خطرے کے اندر پڑے، لوگوں کا روزگار خطرے کے اندر پڑے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کیونکہ ہم عمل درآمد نہیں کرتے رہے ہیں حفاظتی تدابیر میں، اور کس طریقے سے کس تیزی سے وبا کا پھیلاؤ میں اضافہ ہوا ہے، اور ہمیں مجبوری سے چند سیکٹرز کے اوپر بندش لگانی پڑی ہے. اگر ابھی بھی ہم بہتر فیصلے نہیں کریں گے، اگر ابھی بھی تمام قوم یکجا ہو کر اس بار کا دوبارہ سے اعادہ نہیں کرے گی کہ جس طریقے سے پہلی لہر کے اندر تمام ملک نے مل کر باہمی تعاون کے ساتھ اس وبا کے پھیلاؤ کو روکنے میں کردار ادا کیا تھا، اگر ہم ابھی بھی یہ نہیں کریں گے تو پھر مجھے یہ کہتے ہوئے انتہائی تکلیف ہوتی ہے کہ شاید ہفتے بعد 2 ہفتے کے بعد ایسی صورتحال پیدا ہو کہ ہمارے پاس کوئی اس میں چوائس ہی نہ رہ جائے اور ہمیں مزید سیکٹر جو ہیں ان کے اوپر بندش لگانی پڑے. آخر میں جو تمام جو انتظامی افسرز ہیں، جو صوبوں کے چیف سیکرٹریز ہیں، ان کے نیچے جو انتظامیہ کے لوگ ہیں، گراؤنڈ تک کمشنر ہیں، ڈی سی ہیں، اے سیز ہیں، اور عملہ ہے زمینی، اسی طریقے سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ والے ہیں، میں ان سے بھی درخواست کرنا چاہتا ہوں. میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا اور میں دوبارہ یہ دہرانا چاہوں گا، مجھے بہت فخر ہے اس بات کے اوپر. ہمارے ہاں بہت ہماری بیوروکریسی جو ہے، سول سروس جو ہے، اس کے اوپر تنقید بھی کی جاتی ہے، لیکن جس طریقے سے ان لوگوں نے انتظامی کارروائی کی، جس طریقے سے انہوں نے کام کیا، جس محنت سے کام کیا، کوئی 7 دن چھٹی نہیں تھی، اور مشکل حالات کے اندر خود کو خطرے کے اندر ڈال کر ایک زبردست پرفارمنس دی. اور وہ ایک جو بہت ہماری جو وجوہات تھیں جس کی وجہ سے ہمیں کامیابی حاصل ہوئی پہلی لہر کے اندر، اس کے اندر ہماری انتظامیہ کا کردار بھی تھا. مجھے وہاں پر بھی کچھ لگتا ہے کہ کچھ تھوڑی ہچکچاہٹ لگتی ہے، جو جس طریقے سے عمل درآمد کرانے کے لیے فیصلے پہلے کیے گئے اور اس پہ عمل درآمد کرایا گیا، اور آج صبح NCOC کی میٹنگ کے اندر بھی اس کے اوپر بات ہوئی تھی. تو ان سے بھی میں اپیل کرتا ہوں، آپ مشکل کام کر رہے ہیں، آپ اگر مجھ پر بندش کوئی لگاتے ہیں تو ظاہر ہے میں اس سے ناراض ہوتا ہوں، لیکن یہ آپ میری ہی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں، اور پوری قوم کو، پوری قومی لیڈرشپ کو، حکومت کو، مجھے، وزیر اعظم کو آپ پر فخر ہے کہ آپ ایک اہم قومی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں. اور آخر میں جاتے جاتے میں دوبارہ اپیل کرنا چاہتا ہوں اور دوبارہ سے خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں ان ڈاکٹرز کو، ان پیرامیڈکس کو، ان ہیلتھ ورکرز کو جو صرف زبانی غلامی یہ بات نہیں ہے، واقعی میں اپنی زندگی خطرے میں ڈال کر جو ہزاروں کی تعداد میں اس وقت مریض ہسپتالوں کے اندر جا رہے ہیں اور تعداد تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے کورونا کے مریضوں کی، ان کی حفاظت کے لیے، ان کی صحت یابی کے لیے جو آپ کام کر رہے ہیں، تمام قوم کو آپ پر فخر ہے. ہم آپ کو خراج تحسین تو پیش کرتے ہیں، لیکن اس سے کہیں زیادہ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس محنت کو، اس اپنی زندگی سے دوسرے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی مدد کے لیے جو آپ کام کر رہے ہیں، وہ آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی بھی حاصل کر رہے ہیں. تو دنیا کے اندر بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سب لوگ جو ہیں، اور باقی میں ہے بھی ایسا، پوری قوم آپ پر فخر کرتی ہے، اور آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزا ملے گی. تو اسی اپیل کے ساتھ تمام قوم کے ساتھ یکجا ہو جائیں. ایک پیغام جو ہمارے ماہرین نے دیا ہے حفاظتی تدابیر کا، اس پر سب مل کر عمل کرتے ہیں، اور ایک دفعہ پھر جس طرح پہلی لہر کے اندر دنیا نے پاکستان کی مثال دی اور لوگوں نے کہا کہ اگر سیکھنا چاہتے ہو تو پاکستان سے سیکھو، انشاءاللہ تعالیٰ اسی طریقے سے اگر ہم مل کے کام کریں گے تو یہ دوسری لہر جو انتہائی خطرناک لہر ہے، اس کے بعد بھی دنیا انشاءاللہ مثال دے گی آپ کی. پاکستان زندہ باد. آج کے اجلاس میں اعداد و شمار، اقدامات اور انتظامات پر غور کیا گیا. کورونا کی پہلی لہر پر پاکستان کی حکمت عملی کی